अल्लाह की मसलहतें समझने वालों के दिल कभी ज़िद्दी नहीं हुआ करते। दुनिया की हर शय, हर जज्बे और हर मोहब्बत की मियाद होती है। जब वो मियाद पूरी होती है तो हर शय, हर जज्बा, हर मोहब्बत अपनी मौत आप मर जाती है। अगर हक कहने की इस्तात नहीं रखते तो बातिल के लिए तालियां मत बजाओ। दोस्ती करके किसी को धोखा मत देना, दोस्ती को आंसुओं का तोहफा मत देना। कोई तुम्हें याद करके रोए, ज़िंदगी में किसी को ऐसा मौका मत देना। जब इंसान अच्छे लोगों से भी डरने लगे तो समझ लें किसी ने एतबार नहायत सलीके से तोड़ा है। साल गुजर जाते हैं, अपने चले जाते हैं, और अगर कुछ बाकी रहता है तो वो हैं यादें। इसलिए दिलों में मोहब्बतों को कायम रखें। हम लोग पूरी ज़िंदगी अपने कंधों पर ज़ात बरादरी, रस्म व रवाज, खुद साख्ताना, तकब्बुर, बड़ाई और जाली गैरत का बोझ लिए बूढ़े हो जाते हैं, ये जानते हुए भी कि इनमें कोई चीज़ भी हमारे सुकून और कामयाबी में मावन और मददगार नहीं। पूरी कायनात में कोई किसी का इतना इंतज़ार नहीं करता जितना रब करीम अपने बंदे की तौबा का करता है। जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा कोई नहीं है तो आसमान की तरफ देखना, वहाँ वो है जो हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा रहेगा। अगर खोटे सिक्के से कुछ ख़रीदना नामुमकिन है तो नियतों में खोट रख के फलाह पाना भी नामुमकिन है। आपके करीब बैठने वाला हर शख्स आपका करीबी नहीं होता, ना ही आपका गमखार होता है। बाद इनमें से ऐसे भी होते हैं जो आपकी मन की बात टटोल कर आपको ही मात देने की चाह में होते हैं। रजू और अरूज में चारों अल्फाज एक जैसे हैं, इसलिए रब की तरफ रजू करो, वो तुम्हें अरूज देगा इंशाअल्लाह। जो इंसान हर वक्त सबकी खुशी चाहता है, सबके बारे में अच्छा सोचता है, सबका ख्याल रखता है, वही इंसान ज़िंदगी में हमेशा सबसे अकेला रह जाता है। अजीब रिश्ता रहा कुछ इस तरह अपनों से, ना नफ़रतों की वजह मिली, ना मोहब्बतों का सिला मिला। फासले कभी रिश्ते अलग नहीं करते और नज़दीकियाँ कभी रिश्ते नहीं बनाती। अगर एहसास सच्चे और पुरखलूस हों तो रिश्ते हमेशा ज़िंदा रहते हैं। पास होने से ज़्यादा ज़रूरी साथ होना होता है। कुछ लोग उम्र भर एक दूसरे के पास होते हैं पर साथ नहीं होते। जब भी आप अपने बच्चों को खुश होते और खेलते हुए पाएं तो इनके लिए दुआ मांगें, ऐ अल्लाह, मैं तुझसे दुआ करती हूँ कि इन्हें जन्नत में खुश रखना जैसा कि तूने इन्हें दुनिया में खुश रखा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे ज़िक्र के लिए वक्त निकालो, मैं तुम्हारे काम में बरकत अता करूँगा, वरना दुनियावी कामों की कसरत तुम पर इस कदर मुसल्लत कर दूँगा कि तुम्हें फुर्सत ही ना होगी और सुकून से महरूम रहोगे। जब अल्लाह ताला किसी बंदे से दोस्ती करना चाहता है तो उसकी ज़बान पर अपना ज़िक्र और दिल पर अपनी फ़िक्र के दरवाज़े खोल देता है। जो लोग अल्लाह की किताब की तलावत करते हैं और नमाज की पाबंदी करते हैं और जो कुछ हमने उनको अता फरमाया है उसमें से पोशीदा और अलानिया खर्च करते हैं, वो ऐसी तजारत के उम्मीदवार हैं जिसमें हरगिज़ खसारा ना होगा। दुख, दर्द, तकलीफ़ अगर अल्लाह की नाराज़गी होती तो ये नबियों को ना मिलती। ये नेमत है जो अल्लाह का रास्ता दिखाती है। सारी की सारी चालाकियाँ और होशियारियाँ इस दुनिया में ही हैं। इसको बेवकूफ़ बना लिया, उससे झूठ बोल लिया, उसको धोखा दे दिया। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि ये सब कुछ जो आप कर रहे हैं हवाओं में नहीं उड़ रहा, बल्कि फरिश्ते लिख रहे हैं और अल्लाह देख रहा है। दिल बहुत कीमती है, कोशिश करो इसमें वही रहे जो रहने के काबिल हो। 100 साल ज़िंदा रहने के लिए 100 साल की उम्र ज़रूरी नहीं, सिर्फ़ एक दिन ऐसा काम कर जाओ जिससे दुनिया तुम्हें सैकड़ों साल याद रखे। दुआओं का रंग नहीं होता, मगर जब ये रंग लाती हैं तो ज़िंदगी में रंग भर जाते हैं। ज़िंदगी का फ़लसफ़ा हर एक के नज़दीक मुख्तलिफ है। जो जैसे हालात से गुज़रा
زندگی اس کے نزدیک وہی ہے۔ تنہا رہنا پڑے تو رہ لے، اپنا معیار مت کرائیں۔ یاد رکھیں، عزت کے بغیر محبت کا کوئی وجود نہیں۔ ضرورت سے زیادہ اچھا ہونا یا پھر ضرورت سے زیادہ برا ہونا دونوں ہی نقصان دہ ہیں۔ ضرورت سے زیادہ اچھا ہونے پر لوگ آپ کا فائدہ اٹھاتے ہیں، اور ضرورت سے زیادہ کڑوا یا برا ہونے پر آپ سے قطع تعلق ہو جاتے ہیں۔ معاشرے میں شر خود پھیل جاتا ہے، لیکن خیر پھیلانے کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے۔ رشتے دل سے بنتے ہیں، باتوں سے نہیں۔ کچھ لوگ بہت باتوں کے بعد بھی اپنے نہیں ہوتے، اور کچھ خاموش رہ کر بھی اپنے بن جاتے ہیں۔ اچھے لفظ تخلیق کرنے کے لیے اچھے رویے بھی تخلیق کرنے چاہیے۔ لفظ کتابوں میں زندہ رہتے ہیں، کچھ رویے دلوں میں زندہ رہتے ہیں۔ جب آپ وصیت نامہ لکھنے بیٹھو گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ واحد شخص جس کا مال میں کوئی حصہ نہیں وہ آپ خود ہیں۔ اس لیے جتنا ہو سکتا ہے اپنی زندگی میں آخرت کے لیے ذخیرہ کر لو۔ دوسروں کی ذرا سی غلطی برداشت نہ کرنے والے اکثر لوگوں کو اچھائی کے پاٹھ پڑھا رہے ہوتے ہیں۔ دوسروں کی آہ و بقا پر خود کو فرشتہ ظاہر کرنے والے اور صبر و تحمل کے درس دینے والے اپنی مرتبہ ذرا سی بات پر واویلا مچا رہے ہوتے ہیں۔ رشتوں کی پیچیدگیوں کو آسانیوں میں بدلنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان ہر رشتے سے ملنے والی تلخی کو اپنے حواس پر سوار نہ کرے، اور خوبیوں خامیوں سمیت اپنے احباب اور عزیز و اقارب کو قبول کرے۔ منافق دوستوں سے سمجھدار دشمن بہتر ہے، کیونکہ دشمن وار کرتا ہے تو پتہ ہوتا ہے، مگر منافق انسان دوست بن کر ذلیل کرواتا ہے۔ اگر یہ طے ہے کہ جو دیا ہے وہ لوٹ کر آئے گا، تو کیوں نہ پھر صرف دعائیں ہی دی جائیں۔ لوگوں کے عیبوں سے اس طرح غافل ہو جائیں جیسے نیند کے وقت آپ دنیا سے غافل ہو جاتے ہیں۔ انسان چاہے جتنی بھی ترقی کر لے اور جتنا خود کو عقل مند کیوں نہ کہہ لے، اگر وہ نماز نہیں پڑھتا تو وہ دنیا کا سب سے بے وقوف ترین انسان ہے۔ ہم اگر زبان کی پھیلائی ہوئی مصیبتوں کا جائزہ لیں تو معلوم ہوگا کہ خاموشی میں کتنی راحت ہے۔ کسی کا دل نہ دکھانا، اس سے صبر کر لیا تو تیرے لیے مسئلہ بن جائے گا۔ لوگ دل میں قدورتیں رکھ کر کس قدر سادگی سے ملتے ہیں۔ جب کسی انسان نے کسی دوسرے میں نقص تلاش کرنے کا بیڑا اٹھا رکھا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اس میں کوئی خوبی دکھائی دے۔ جب آپ کو ہر دوسرا شخص دشمن لگنے لگے، ایسی صورت میں اصل دشمن باہر نہیں آپ کے اندر ہوتا ہے، اور وہ ہے آپ کی منفی سوچ۔ وہ آدمی جو اپنے موجودہ حالات پر راضی نہیں ہے وہ غریب ہے۔ جس آدمی کی خواہش اس کے حاصل سے زیادہ ہے وہ غریب ہے۔ جس آدمی کو مزید کی ضرورت ہے وہ بھی غریب ہے۔ کچھ ایسا بنو کہ تمہیں دیکھنے والے تمہاری تربیت کرنے والے کے حق میں دعائیں کریں۔ شاخ پر بیٹھا پرندہ شاخ کی کمزوری سے نہیں ڈرتا، کیونکہ اسے اپنے پروں پر اعتماد ہوتا ہے۔ اگر زندگی میں سکون چاہتے ہو تو کبھی کسی سے توقع مت رکھو، کیونکہ توقع کا پیالہ ہمیشہ ٹھوکروں کی زد میں رہتا ہے۔ کوشش کریں کہ آپ کے الفاظ خاموشی توڑیں، لیکن کسی کا دل نہیں۔ لوگ دیکھتے ہی نہیں اور بول کر چلے جاتے ہیں، اس کے بعد سننے والا اٹھ کر کھڑا ہی نہ ہو سکے۔ تنگ دستی میں سخاوت کرنا، غصے میں سچ بولنا اور طاقت ہوتے ہوئے معاف کرنا بہترین نیکی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، صبر میں شکوہ نہیں ہوتا، صرف خاموشی ہوتی ہے، اور اس خاموشی کا شور صرف اللہ ہی سنتا ہے۔ مدد کرنا ایک بہت مہنگا تحفہ ہے، مگر ہر کسی سے اس کی امید نہ رکھیں، کیونکہ بہت کم لوگ دل کے امیر ہوتے ہیں۔ چلتے چلتے دیوار سامنے آ جائے تو لازمی نہیں کہ وہ راستے کی دیوار ہی ہو۔ ممکن ہے آپ نے غلط راستہ چنا ہو اور اصل میں وہ حفاظتی دیوار ہو۔ نیند اور جہالت جتنی گہری ہوگی، جگانے والے پر اتنا ہی غصہ آئے گا۔ جب انسان سمجھتا ہے کہ وہ غلط بھی ہو سکتا ہے، تب وہ ٹھیک ہونے لگتا ہے۔ اپنی زندگی میں خود روشنیاں پیدا کرو، یقین جانو تمہارے اپنے علاوہ کوئی تمہارا وفادار نہیں ہے۔
لمبا دھاگا اور لمبی زبان ہمیشہ الجھ جاتی ہے، اس لیے دھاگا لپیٹ کر اور زبان سمیٹ کر رکھیں۔